مجھے پتا ہے آپ سکندر کے اونچے اونچے پہاڑ دیکھ کے گھبرا گئے لیکن میرے نوجوانوں آپ نے گھبرانا نہیں ہے لاہور سے میرے کون جوان آئے ہاتھ کھڑا کرے میرے نوجوانوں لاہور والوں سنو سنو میری حکومت آئے گی میری حکومت آئے گی میں راگا پوشی کو اکھاڑ کے لاہور میں لگوں گا میرے کچھ نوجوان کراچی سے تشریف لائے ہیں ان کی شکلیں دیکھ کے لگ رہے ہیں زیادہ ہی گھبرا گئے سندھ والوں بھی سنو میرے نوجوانوں آپ نے بھی گھبرانا نہیں ہے میری حکومت آئے گی میری حکومت آئے گی مجھے پتہ ہے کراچی میں جب بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے جب زیادہ بارش آتا ہے زیادہ پانی آتا ہے میرے نوجوانوں میں وہ سارا پانی اکٹھا کر کے وہاں تھا وہاں لیک بنوا دوں گا ہاں